बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे जी। एक तरफ तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमा पार्टी छोड़ने के ऐलानात कर रहे हैं, 9 मई के बाद अपने आप को जमात से अलग कर रहे हैं और इन हमलों की मजम्मत कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मुल्क के साथ दुश्मनी के मुतरादिफ है। आज हमने देखा कि अजमल वज़ीर जो हैं वो भी जमात छोड़ गए हैं। इसी तरीके से हशाम इनाम जो हैं वो वज़ीर थे सूबाई, वो भी तहरीक इंसाफ को खुदा हाफिज़ कह गए हैं। ये सिलसिला भी जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो सियासी आप कह लीजिए सख्तियाँ हैं वो भी जारी हैं। जो कानून का शिकंजा है वो भी इमरान खान साहब के गिरद तंग हो रहा है। नैब ने उनको और उनकी अहलिया को एक बार फिर बुला लिया है, 23 मई को हाज़िर होने का कहा है। पिछली पेशी पर इमरान खान साहब नहीं आए थे। कोर्ट से उनको रिलीफ तो मिल रहा है, लेकिन हुकूमत उनके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई है उसको जारी रखने का फ़ैसला कर चुकी है और हुकूमत का ख्याल है कि इन केसेस को इस तरीके से इनकी पैरवी की जाएगी कि इमरान खान साहब जो हैं उनके खिलाफ ये तमाम केसेस जल्द निपटाए जाएं। इसके अलावा हुकूमत ने एक और बड़ा फ़ैसला किया है। हुकूमत ने एक अदालती कमीशन बनाया है काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में, जिसमें बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होंगे। और ये कमीशन जो मुबैना ऑडियोज़ थी मौजूदा जजेस की, चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ भी और कुछ साबिक चीफ जस्टिस की भी ऑडियोज़ थी, तो इनकी ये तहकीकात करेगा ये कमीशन। अब देखते हैं कि इस कमीशन के बनने के बाद जो अदालत में बहरान है, तकसीम है, अब वो कैसे मज़ीद बढ़ेगी या कम होगी, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। आज इमरान खान साहब की एक और ऑडियो भी सामने आई है जिसमें वो अमरीकी कांग्रेस वुमेन मैक्सिन वाटर्स से ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उनके खिलाफ जो जबर है और क्रैकडाउन है उस पर वो अपनी आवाज़ उठाएं और इस इशू को अमेरिका में उठाएं और उनकी बात में बड़ा वज़न असर है। इमरान खान साहब ने अमरीकी साजिश का एक पूरा बयानिया बुना था और साइफ़र से लेके हकीकी आज़ादी से लेके आज वो कहाँ पे खड़े हैं, ये उनकी जमात के लिए और उनके लिए ख़ुद सोचने की बात है कि आज वो अमेरिका में लॉबीज़ फर्म को हायर कर रहे हैं और अपने हक़ में स्टेटमेंट्स दिलवा रहे हैं। तो इमरान खान साहब को बार बार अपना मौक़िफ़ भी बदलना पड़ता है, लेकिन फिर भी वो इस तरह के इल्ज़ामात से बाज़ नहीं आते। वो जब गुफ्तगू करते हैं तो उसमें किसी के ऊपर भी कोई इल्ज़ाम लगा देते हैं, जैसे अभी उन्होंने मौजूदा चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के ऊपर भी एक इल्ज़ाम लगाया है। तो ये सारी सूरत हाल है जी। इमरान खान साहब किस तरीके से वापस अब सियासी अमल का हिस्सा बनेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने एक बड़ा अहम फ़ैसला दिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को जिनके इस्तीफ़े मंजूर हुए थे पंजाब से, उनको कहा है कि स्पीकर के सामने पेश हो जाए। इमरान खान साहब कहते हैं मैं तो नहीं जाऊंगा, मेरी पार्टी के लोग जाएंगे। स्पीकर क्या उनको वापस आने का कहेंगे या ये फ़ैसला भी हुकूमत नहीं मानेगी और ये भी एक जैसे इलेक्शंस का मामला था वैसे ये मामला भी बन जाएगा। तो बहुत सारे मामलात हैं, इन पे बात करने के लिए आज हमने दावत दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा शफकत महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक़ वफाकी वज़ीर भी हैं। शफकत साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। शफकत साहब, सबसे पहले तो जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इल्ज़ामात लग रहे हैं सिर्फ हुकूमत की तरफ से नहीं लग रहे, यानी कि आपके मुखालफिन जो सियासी हैं उनकी तरफ से नहीं लग रहे, बल्कि ISPR की प्रेस रिलीज़ेस भी ये सजेस्ट करती हैं कि एक सोची समझी साजिश के तहत 9 मई के वाक़यात हुए और ये जो हमले थे ये एक मंसूबा था। इस पर क्या राय है आपकी? देखिए, पहली तो बात है कि हमारी पार्टी तो कहती है कि ये बिल्कुल नहीं है और ऐसा नहीं है लेकिन मेरा ख्याल है कि ये एक ऐसा मामला है और ये इतनी तकलीफ दे वाक़या है और इसका एक तारीखी तौर पे एक पाकिस्तान के लिए बहुत ही मैं समझाऊँ अंदोनाक वाक़या है कि इसकी इंक्वायरी होना बड़ी ज़रूरी है और इसकी इंक्वायरी ऐसी होनी चाहिए, कमीशन टाइप बननी चाहिए, जुडिशल कमीशन टाइप चीज़ बननी चाहिए, क्योंकि ये मामूली वाक़या नहीं है, ये बहुत बड़ा वाक़या है। और अगर इस किस्म की इंक्वायरी होगी तो उसके अंदर उसके दो फायदे होंगे। एक तो सारे उसके जितने भी मुज़मरात हैं, उसकी स्टार्ट ये वो सारा वो सामने आ जाएगा और दूसरा ये कि उसकी क्रेडिबिलिटी होगी, यानी कि लोगों को ये महसूस होगा कि ये बिल्कुल एक आज़ादाना और एक ऐसी इंक्वायरी है कि जिसमें ये तासुर नहीं मिलेगा कि जी किसी के साथ कोई ज्यादती हो रही है। आपको लगता है कि जो फौजी अदालतों में मुकदमात चलाने की बात हो रही है और जो इदारे इस वक्त तहकीकात कर रहे हैं, चाहे वो पुलिस है, FIA है, आप समझते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रेडिबल इदारे नहीं लगते? देखें, जो मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर आना है वो तो बाद की बात है ना, उससे पहले तो इन्वेस्टिगेशन होनी है जी। तो इन्वेस्टिगेशन के लिए हमारी पार्टी ने जो खान साहब ने कहा है और हम बार बार ये कह रहे हैं कि मसला ये नहीं है कि हम कोई किसी शरपसंद को डिफेंड कर रहे हैं या हम कह रहे हैं कि जिसने
کوئی ایسی حرکت کی ہے اس کو قانون کے کٹہرے میں نہیں لانا چاہیے، لیکن یہ بھی بہت ضروری ہے کہ اس انکوائری کی کریڈیبلٹی ہو. یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ صحیح لوگوں کی نشاندہی ہو. یہ بھی بڑا، اب مثال کے طور پہ 2-3 قسم کی کیٹیگری کے لوگ ہیں. ایک تو خیر جو گئے نہیں تھے، ان کے کسی وجہ سے نام آ گیا. دوسرا یہ کہ وہاں پہ جو لوگ تماشبینی کر رہے تھے. تیسرا یہ کہ جو اندر تھے. لیکن ہماری پارٹی کا موقف یہ ہے کہ باہر سے لوگ بھی تھے جو ہماری پارٹی کے ممبر نہیں ہیں، وہ بھی اس کے اندر شامل تھے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں سچ تک پہنچنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ہو. بالکل بالکل ٹھیک بات کریں آپ، لیکن شفقت صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ جس طریقے سے عمران خان صاحب نے بہت جیسے حجت تمام کرتے ہیں ویسی مذمت کی اور بڑی دیر سے مذمت کی، اور وہ بھی شاید اب جو ادارے اس میں براہ راست ملوث ہیں، یعنی کہ جن کے اوپر حملہ ہوا اور جو پاکستان کی افواج یہ سمجھتی ہیں کہ یہ ہمارے جو ایک شناخت ہے پوری دنیا میں ملک کی بھی اور افواج پاکستان کی بھی، اس کے اوپر براہ راست حملہ تھا، تو ان کو یہ مذمت کوئی بہت دل سے مذمت نہیں لگتی. تو اس سے معاملہ سارا مشکوک نہیں ہو جاتا؟ پھر بہت ساری مبینہ آڈیوز آپ نے دیکھی ہیں، آپ کے جو پارٹی کے کولیگز ہیں ان کے ساتھ وہ مبینہ آڈیو میں بہت سارے ورکرز بات کر رہے ہیں. تو کیسے آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ مشکوک ہو گیا معاملہ؟ آپ کی طرف سے اگر زیادہ تعاون ہو تفتیش میں، تحقیق میں، تو زیادہ بہتر ہوگا بجائے اس کے کہ سارے معاملے میں اپنی شرائط رکھی جائیں. دیکھیے، پہلی تو بات یہ ہے کہ تکلیف ہمیں بھی بہت ہے. ہم پاکستان کے شہری ہیں، یہ ہماری فوج ہے، یہ ہماری آرمڈ فورسز ہے. ہمیں بھی بہت زیادہ تکلیف ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایسا حدوناک واقعہ ہے، اتنا تکلیف دہ واقعہ ہے کہ اس کی ایک بہت ہی بڑا کمیشن بننا چاہیے. پاکستان کی تاریخ میں جب اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں تو کمیشنز بنے ہیں، اور اس میں کمیشن بننا چاہیے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جی ایف آئی اے اور پولیس، دیکھیں پولیس کے اوپر پاکستان کے شہریوں کو کوئی اعتبار نہیں ہے، پہلے بھی کبھی نہیں تھا. پر پولیس کی کریڈیبلٹی بڑی لو ہے پاکستان کے اندر. اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بار بار جے آئی ٹی بنتی ہے. جے آئی ٹی کیوں بنتی ہے؟ اس لیے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ پولیس کی اپنی تفتیش جو ہے وہ کافی نہیں ہے. لیکن اس کے اندر تو یہ واقعے کا اتنا بڑا ہے، اور اس کی جو مضمرات بے شمار ہیں ملک کے لیے، قوم کے لیے، کہ اس کے لیے بہتر ہے کہ ایک انکوائری کمیشن ہو جو کہ 2-3 کام کرے، اس کی تاریخ دیکھے، اس کو کس طرح ہوا، کیسے ہوا. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی کانورسیشنز ہیں، وہ بھی سامنے آئیں، ساری چیزیں سامنے آئیں. اور میں بطور پاکستانی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جو اس میں ملوث ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، میری پارٹی کا ہو، کوئی بھی ہو. لیکن شفقت صاحب جو اس میں اب حکومت کا موقف ہے، حکومت کہتی ہے جی کہ اتنے سارے شواہد موجود ہیں، بہت سارے ویژولز موجود ہیں جہاں پہ آپ کی پارٹی کے رہنما لیڈ کر رہے ہیں، بہت ساری ویڈیوز میں نظر آ رہا ہے کہ وہ لیڈ کر کے لے کے جا رہے ہیں، پھر آڈیوز ہیں، ظاہرہ ان کا فورنزک ہونا چاہیے، ہم ان کو مبینہ آڈیوز کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. لیکن عمران خان صاحب کو ابھی بھی یہ لگتا ہے کہ وہ، یا پی ٹی آئی کو یہ لگتا ہے کہ ابھی بھی آپ لوگ اپنی شرائط رکھنے کی صورتحال میں ہیں. جس طریقے سے ایک لیش بیک آیا، آپ کی اپنی جماعت کے لوگ اس واقعے کی وجہ سے آپ کی جماعت چھوڑ رہے ہیں، بہت زیادہ آپ پہ تنقید ہے، فوج کی طرف سے براہ راست اب یہ تنقید ہو رہی ہے اور وہ اپنا بڑا سخت موقف اس کا اظہار ہو رہا ہے، ورنہ خاموشی تھی اور وہ کہہ رہے تھے ہمیں پولیٹیکل ہیں. آپ جو بھی عمران خان صاحب بات کر رہے تھے، بیانات دے رہے تھے، وہاں سے کوئی براہ راست جواب نہیں آ رہے تھے، لیکن اب براہ راست بات ہو رہی ہے. اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب کو، اور آپ کو کیوں لگتا ہے کہ اب آپ کی شرائط مانی جائیں گی ایسی صورتحال میں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ شرائط کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جب اتنے بڑے واقعات ہوتے ہیں، جب قوموں کی زندگی میں اتنے بڑے حادثات ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر پھر بہت سارے چیزیں سامنے آتی ہیں. اگر کوئی مثال کے طور پہ امریکہ میں بہت بڑا واقعہ ہوا، 9/11 کا واقعہ، اس پہ ایک پورا کمیشن بنا، اس کا نام ہی 9/11 کمیشن تھا، جس نے سارے واقعے کی تحقیقات کی. حالانکہ وہاں پر بھی یہ پولیس تو ہے، ایف بی آئی تو وہاں پر بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن ایک نیشنل کمیشن بنا. اور یہ کیوں بنتا ہے؟ یہ اس لیے نہیں بننا چاہیے کہ تحریک انصاف کو خوش کرنے کے لیے بننا چاہیے. یہ اس لیے بننا چاہیے کہ ایک تو یہ واقعہ ہماری قوم کی تاریخ میں ایک ایسا واقعہ ہے جو کہ
मेरा ख्याल है कि शायद क्या यकीन है मुझे कि कोई ऐसा पहले वाकया कभी नहीं हुआ, और अवाम में भी रंज और गम पाया जाता है और हम सब में गुस्सा पाया जाता है। तो इसकी कमीशन एक तो इसलिए होनी चाहिए, दूसरा क्रेडिबिलिटी के लिए कि जो उसके रिजल्ट आए, जो उसकी है, उसके बाद ये गुंजाइश नहीं रहेगी कोई कहे कि जी ये हो गया वो हो गया, बल्कि उसके अंदर ये भी अच्छा है कि ये पता लग जाएगा कि पुलिस फेलियर क्यों था, सही, क्यों रोका क्यों नहीं किसी ने वहां पे इतना लंबा रास्ता था, किसी ने उसको किसी स्टेज पे भी रोकने की कोशिश क्यों नहीं की। पुलिस आर्मी की जो समझ में आती है कि तहम्मुल से काम लिया, लेकिन पुलिस क्या कर रही थी। ये भी ये भी आपकी जायज़ बात है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स ने भी तो नहीं रोका। आप लोगों की तरफ से भी किसी ने उस वक्त नहीं कहा कि हम कोई ऐसी बात नहीं करेंगे जिससे मुल्क को नुकसान पहुंचे, हम कोई मुतशद्दद मुजाहरे नहीं करेंगे उस वक्त, बल्कि इमरान खान साहब खुद पहले कहते रहे हैं कि अगर मुझे कुछ हुआ, मुझे गिरफ्तार किया गया, मैं रेड लाइन हूँ। ज़ाहिर है लीडर से सबको मोहब्बत और अकीदत होती है, किसी लीडर को रेड लाइन बना लेना और मुल्क को पीछे कर देना, ये भी तो कोई बहुत अच्छी सियासत नहीं है। आपके बहुत सारे साथी ऐसी गुफ्तगू करते रहे हैं, इमरान खान साहब खुद करते रहे कि श्रीलंका बन जाएगा, पता नहीं मुल्क टूट सकता है। तो ज़ाहिर है बड़े लोग यहाँ गिरफ्तार होते रहे हैं, एक वज़ीर आज़म को जो है वो जुडिशल उनका मर्डर भी हुआ है। आई एम नॉट सेइंग कि खान साहब के साथ खुदा न खास्ता ऐसा कुछ होना चाहिए, लेकिन एक गिरफ्तारी के ऊपर इतना सारा हंगामा क्यों हुआ? आपके लोगों ने क्यों नहीं रोका? देखिए, पहले तो मैं मौजूद नहीं था, मुझे नहीं पता कि एग्जैक्टली क्या हुआ, और मुझे ये भी नहीं पता कि ये जो इल्ज़ामात लग रहे हैं कि किस लीडर ने क्या कहा। मैंने कुछ चंद एक वीडियोस देखी हैं, मसलन डॉक्टर यास्मीन जो है वो पब्लिकली कह रही हैं कि भी वहाँ पे कोई अंदर नहीं जाएगा, कोई वायलेंस नहीं करेगा। ये मैंने एक वीडियो देखी है, एक आधी और कोई वीडियो देखी है। लेकिन मैंने देखें कमीशन का मतलब क्या होता है। कमीशन का मतलब ये होता है, और एक ही चीज को हम पिछले 15 मिनट से लेके बैठे हुए हैं कि कमीशन का मतलब ये है कि एक ऐसी तहकीक हो जिसके अंदर पब्लिक एक्सेप्टेंस हो, एक ऐसी तहकीक हो जो सही मुल्ज़मान तक पहुंचे, और एक ऐसी तहकीक हो कि जिसके बाद जो भी सजा मिले वो ऐसी हो कि लोग उसको क्लियरली अंडरस्टैंड करें कि ये सजा इसलिए है कि ये इस जुर्म से मैच कर रही है। सही। और जैसे मैंने आपको पहले कहा कि जब मुल्कों की तारीख में बड़ा वाकया होता है तो कमीशंस बनते हैं। तो क्या खान साहब को भी ये बड़ा वाकया लगता है? क्योंकि जो अब सवाल पैदा होता है वो ये होता है कि खान साहब ने मजम्मत बड़ी देर से की, उनको सुप्रीम कोर्ट ने कहा, चीफ जस्टिस साहब ने, उनको हाई कोर्ट ने कहा कि आप कैटेगोरिकली मजम्मत करें। एक तो वो मजम्मत बड़ी देर से आई है, जो मैं पहले कह चुकी हूँ कि उस पर शकूक हैं लोगों को कि शायद ये मजम्मत दिल से नहीं। दूसरा, उन्होंने गिरफ्तारी के दौरान मीडिया से बात करते हुए कहा, और उसके बाद भी कहा जब वो ज़मानत उनको मिल गई, कि मुझे अगर दोबारा गिरफ्तार किया गया तो ऐसा ही रद्द-ए-अमल दोबारा आएगा। तो अब इसकी वजाहत कर दें कि उनका मतलब यही था कि यही सब कुछ दोबारा भी होगा। इसको लोग धमकी कहते हैं, मतलब हुकूमत इसको धमकी समझती है। नहीं, हुकूमत जो है, हुकूमत की तो ख्वाहिश ये है कि मामलात इतने ख़राब हो जाएं कि तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लग जाए। हुकूमत की तो ख्वाहिश, क्यों इनकी ख्वाहिश है पीडीएम की? इसलिए कि इनको पता है कि इलेक्शन में तो इनको पैंटी पड़नी है, अवाम इनके साथ है नहीं, इसलिए वो तो हर चीज़ को जितना भी डिस्टॉर्ट कर सकते हैं करेंगे। लेकिन खान साहब भी तो नहीं संभालते हुए नजर आ रहे ना, खान साहब भी तो इल्जामात रोक नहीं रहे। मेरी बात सुन लेना। मैं ये कह रहा हूँ कि खान साहब जो हैं उन्होंने उनके ऊपर इल्जामात लगाना जो है, ये पीडीएम का बस चले तो वो पता नहीं क्या कर दें कुछ। कभी इनके लीडरों की आप जुबान सुने जिस तरीके से खान साहब के बारे में जिक्र करते हैं, जिस तरह के मतलब है कि हकारत से जिस तरह बात करते हैं। सो इनका तो प्रॉब्लम है, क्योंकि इनको तो नजर आ रहा है कि इलेक्शन में इनको अवाम ने रद्द कर देना है। लेकिन मैं ये सिर्फ कहना चाहूँ, जब एक अवामी लीडर जो है वो गिरफ्तार होता है तो कुछ रिएक्शन आता है, और उन्होंने इसका जिक्र किया। लेकिन मैं आपको ये कह रहा हूँ कि जहां तक मेरी इत्तला है और जो हमारी पार्टी का मौकफ है कि ये कोई प्लान चीज नहीं थी। ठीक है, एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में शामिल करते हैं एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे, गुफ्तगू को यहीं से जोड़ेंगे। हमारे साथ रहिए।
जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, बात हम कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा शफकत महमूद साहब से। शफकत साहब, अब जो बात अभी हम ब्रेक पर जाते हुए कर रहे थे कि लोगों को मजबूर किया जा रहा है, और मैं कल भी आपके कुछ लोगों से जो अभी PTI में है उनसे बात करी थी कि अगर आपको कोई कॉल नहीं आई तो फिर आप कैसे इतने वसूख से कह सकते हैं कि जो जा रहे हैं उनको कॉल्स आ रही हैं। आपको कोई कॉल आई है? आपको किसी ने नहीं मजबूर किया? आपसे किसी ने नहीं 9 मई के बाद कहा? आप एक मरकज़ी लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, फेस ऑफ द पार्टी हैं, सीनियर वज़ीर रहे हैं। मुझे किसी ने कुछ नहीं कहा, और मेरा ख्याल है कि लोगों को पता है कि मैं किसी के कहने पे कभी पार्टी नहीं छोड़ूंगा, और ना ही मेरा ऐसी कोई इरादा है। मैं इस पार्टी के साथ हूं जब तक पॉलिटिक्स करनी है, तहरीक इंसाफ के साथ। अच्छा, बाकी जो है वो टिकट वाली बात जो है, ये चीजें हम मेरे पे तो अप्लाई नहीं करती, क्योंकि मैं तो पार्टी के साथ खड़ा हूं, नजरियाती तौर पे खड़ा हूं। इसलिए मुझे कोई ना कॉल आई है, ना ही मेरा ख्याल है आएगी। सही। लेकिन आपको फिर भी ये यकीन है कि ऐसे लोग हैं कि जिनको कॉल्स करके और फोर्स करके पार्टी छुड़वाई जा रही है? जी, उन्होंने बताया कुछ लोगों ने हमें। और दूसरी बात ये है कि मैंने आपको कहा कि मेजॉरिटी तो ऐसे हैं कि जिनका दोनों चीजें हो गई, कि उनको पॉलिटिकली उनके लिए जगह नहीं बन रही थी। तहरीक इंसाफ क्योंकि पॉलिटिकली जगह नहीं बन रही थी तहरीक इंसाफ में, टिकट नहीं मिल रहे थे या टिकट डिनाई हो गए, ये वो। और साथ उनको थोड़ा सा ये PDM वालों ने धक्का शक्का भी लगाया होगा। तो ये दोनों चीजें मिलके जो है वो हुआ है। अच्छा, मुझे अब ये बताइए कि लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया है, और उन अरकान असेंबली में आप भी शामिल हैं। आपने क्या जब इस्तीफ़ा दिया था तो उस वक्त आप गए थे इनफरादी तौर पे स्पीकर साहब के पास, क्योंकि स्पीकर साहब उस वक्त कह रहे थे कि आप लोगों को इनफरादी तौर पे आना चाहिए, लेकिन फिर कुछ लोग आपके कोर्ट भी गए थे कि हमारे इस्तीफ़े कबूल नहीं कर रहे स्पीकर साहब और उनको कबूल करने चाहिए। तो क्या उस कोर्ट में जो जाने वाले लोग थे उनमें आप थे? नहीं, उसमें मेरा ख्याल है मैं नहीं था। लेकिन पॉइंट इज कि देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज की स्ट्रेटजीज बनती रहती हैं, चेंज भी होती रहती है। हालात के मुताबिक स्ट्रेटजी बनती है, हालात के मुताबिक चेंज होता है। जिस वक्त हमारी गवर्नमेंट गई तो उस वक्त एक प्रिजम्पशन थी हमारी, और मेरा ख्याल है कि अगर इसको आप सारे पिछले 1 साल पर गए तो एक प्रिजम्पशन रही है हमें कि जी सियासी कह लें या कि आईनी हुकूमत है, और एक आइन के ऊपर सारा अमल दरामद होगा, आइन के मुताबिक सारी चीजें होंगी। तो हमारा ये ख्याल था शुरू में कि जी अगर 135 लोग असेंबली छोड़ जाएंगे तो उससे क्या होगा कि असेंबली जो है वो उसकी लेजिटिमेसी खत्म हो जाएगी, और जब लेजिटिमेसी खत्म हो जाएगी तो इलेक्शन की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन हमें शायद उस वक्त ये अंदाजा नहीं था कि इन लोगों को ना आइन की, ना लेजिटिमेसी की, ना कानून की, ना किसी चीज की परवाह है। तो वो तो एक लूली लंगड़ी असेंबली को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर लेकिन दिया। शफकत साहब, एक मिनट जी, मैं सिर्फ थोड़ा सा खत्म तो कर रहा हूं। जब उन्होंने अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया तो हमने अपनी स्ट्रेटेजी चेंज की, और उसमें ये ललकारते रहे हमें कि आए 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 आए। लेकिन जब हमने अपनी स्ट्रेटेजी चेंज की और हमने कहा कि हम वापस जाते हैं, तो फिर ये भाग गए और उन्होंने हजार तरीके से रोकने की कोशिश की। लेकिन क्या आपको अभी इस पॉइंट पे नहीं लगता है कि उस वक्त अगर आप कौमी असेंबली से ना निकलते और अपोजिशन का रोल निभाते, दुनिया जहान में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होते रहते हैं, वज़ीर आज़म चेंज होते हैं, कुछ मुल्कों में हर साल वज़ीर आज़म चेंज हुए, हमारे पास ऐसी मिसालें भी हैं। तो मतलब 5 सालों में 5 वज़ीर आज़म, बरतानिया में कुछ सालों में 3-4 वज़ीर आज़म। तो अगर आप लोग असेंबली में रहते तो आज ये इतना जो क्योस है और पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे लोगों को, जो आपके नाकदीन हैं या जो न्यूट्रल हैं, उनको लग रहा है कि आपकी जो पॉलिटिक्स है पार्टी की वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे है। आपको लगता है उस वक्त ना होता ऐसा अगर आप रुक जाते असेंबली में? पहले तो बात है कि बिल्कुल पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे नहीं है। पाकिस्तान की सबसे मकबूल जमात तहरीक इंसाफ है, और इस वक्त हर सूबे में हमारी स्ट्रेंथ है, और मैं समझता हूं कि सबको इस चीज का इदराक होना चाहिए। और अगर आप सबसे बड़ी और सबसे मकबूल जमात को दीवार से लगाएंगे तो उसके में मुल्क का नुकसान होगा। दूसरी बात यह है कि उस वक्त, जैसे मैंने पहले कहा आपको, कि हमारा एक स्ट्रैटेजी थी जल्दी इलेक्शन करवाने की। उस जल्दी इलेक्शन करवाने की स्ट्रैटेजी का एक हिस्सा ये था कि अगर आप असेंबली छोड़ देंगे तो असेंबली से अगर 135 लोग रिजाइन कर दे तो उसकी हैसियत खत्म हो जाती है। हमें ये नहीं पता था, या हमने ये कैलकुलेट नहीं किया कि ये लोग जो है इनको इस चीज की कोई परवाह नहीं है। जैसे कि हमने जब प्रोविंशियल असेंबलीज की डिसोल्यूशन की तो उसके पीछे प्रिजम्पशन ये थी कि आइन जो है और कानून कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन होंगे। आइन की जो हमने जो जितने भी वकला थे उनके साथ
مشورے کیے, سب نے کہا کہ کوئی وجہ ہی, کوئی طریقہ ہی نہیں ہے کہ 90 دن سے ہٹا جا سکے. اور سپریم کورٹ نے 2 دفعہ فیصلہ جو سنایا. لیکن یہ اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں, نہ کوئی آئین کو مانتا ہے, نہ کوئی قانون کو مانتا ہے, تو ہماری پرزمپشن ایک ڈیموکریٹک سیٹ اپ پہ تھی, یہ تو بالکل ایک نان ڈیموکریٹک سیٹ اپ. اچھا, آپ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کا ذکر کیا, حکومت نے وہ نہیں مانا. اب ایک ہائی کورٹ کا فیصلہ جو اپیرنٹلی ایک راستہ نکالتا ہے کہ آپ واپس قومی اسمبلی میں آ جائیں, یعنی کہ آپ کی جماعت آ جائے اور کہیں نہ کہیں پھر سے ڈائیلاگ انیشیٹ ہو, جو 9 مئی کے بعد بہت سارے لوگوں کو ایک امپاسبل بات لگتی ہے, لیکن کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ ابھی امکانات ہیں. تو اب مجھے بتائیے کہ جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس پہ پاکستان تحریک انصاف کی, ظاہر آپ لوگ وہاں پہ گئے ہوئے تھے, وہ آپ کی ایک اپیل تھی, وہاں پہ آپ کی درخواست تھی, تو اب آپ لوگ واپس جائیں گے اسپیکر صاحب کے پاس؟ کوئی اسٹریٹجی آپ لوگوں نے ابھی تک طے کی ہے؟ دیکھیے, ہم منوان جو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد کریں گے. ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ آپ اسپیکر کے پاس جائیں اور جا کے ان کو بتائیں کہ آپ نے کیا فیصلہ کیا ہے. لیکن مجھے یقین ہے کہ جن لوگوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں مانے, جنہوں نے چیف جسٹس پہ چڑھائی کی ہوئی ہے, جنہوں نے ہائی کورٹس کے پہلے فیصلے نہیں مانے, جو ایک ہائی کورٹ میں بیل ہوتی ہے اس کے بعد پھر اس کو بندے کو اریسٹ کر لیتے ہیں, 3 دفعہ اریسٹ کرتے ہیں بیل ہونے کے بعد, تو وہ تو کسی قانون قاعدے کو مان ہی نہیں رہے. جب وہ قانون قاعدے کو مان نہیں رہے تو کیسے ممکن ہے کہ وہ یہ فیصلہ جو ہے اس کو مان جائیں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ اس کو بھی نہیں مانیں گے. یہ اس وقت پاکستان ایک جنگل کے قانون پہ پہنچ گیا ہے. اس وقت کوئی آئین کی حیثیت نہیں ہے, کوئی قانون کی حیثیت نہیں ہے, کوئی سپریم کورٹ کی حیثیت نہیں ہے, کوئی ہائی کورٹس کی حیثیت نہیں ہے. ایک لیکن شفقت صاحب, یہ آپ کے اوپر بھی تو یہی الزام لگتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ بالکل نہیں کرنا. مجھے بھی تو آپ کے اوپر بھی تو یہی الزام لگتا ہے, جو ہمارے ساتھ لوگ بات کرتے ہیں, جو حکومت کے لوگ ہیں, جو سیاسی مبصرین ہیں, وہ کہتے ہیں کہ آپ عمران خان صاحب نے بالخصوص, وہ کہتے تو ہیں کہ وہ رول آف لا پہ یقین کرتے ہیں, لیکن انہوں نے سول نافرمانی کی بات کی 2014 میں. ابھی آپ کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کیمپین کرتے رہے کہ نگراں حکومتوں کے کوئی آپ آرڈرز نہ مانیں کیونکہ مدت پوری ہوگی. حالانکہ آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ یہ تو لکھا ہوا 90 روز میں الیکشنز ہونے ہیں, لیکن یہ نہیں لکھا ہوا. کی بات کر رہی ہیں آپ, کیا کمپیریزن کر رہی ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے جو ہیں ان کو نہیں مانا, اس کے بعد جواب میں آپ مجھے یہ کہہ رہی ہیں کہ 2014 میں ہم نے کہا سول نافرمانی. کوئی اس کا کمپیریزن ہے آپس میں؟ میں کہہ رہی ہوں آپ کے ناقدین یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کہتا ہے کہ 30 اپریل کو الیکشن ہوگا, وہ 14 مئی کو الیکشن ہوگا, اس کو ایک طرف رکھ دیتے ہیں. لوگ ہائی کورٹ فیصلے کرتے ہیں, ریلیز کرتے ہیں ڈیٹینیوز کو, ان کو باہر پھر گرفتار. اس کا مقابلہ آپ اس سے کر رہی ہیں کہ جی سول نافرمانی کی بات کی تھی 2014 میں. میں تو بھی آگے بھی مثالیں آگے مثالیں دینے لگی تھی خان صاحب پہ جو الزام لگتا ہے, لیکن اب آپ نے خود اس سچویشن. یہ کوئی مثال ہے کہ جی کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ 90 ڈیز سے تجاوز کر گئی؟ بالکل کر گئی ہے. کہاں پہ اس کا لکھا ہوا ہے کہ وہ تجاوز کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ اپوزیشن لیڈر کا کوئی کام نہیں ہے کہ امریکی سفیر سے ملیں, صحافیوں کا کام نہیں ہے کہ وہ سفارتکاروں سے ملیں اور یہ ہمارے خلاف سازش کر رہے تھے اور اس لیے مل رہے تھے. وہ ملے تو سازش ہے. آپ لوگ بات کریں. مجھے بتائیں, میں آپ نے ٹریٹر کا لفظ کہا, مجھے آپ مثال نہیں دے سکی. کس کو ہم نے کہا جو ہمارے خلاف سازش کر رہا ہے؟ کس کا یہ مثال دے دیں؟ میں آپ کو نکال دیتی ہوں خبریں, اگر آپ 1 منٹ دیں تو میں آپ کو وہ سارے جو گفتگو ہے فواد چودھری صاحب کی, عمران خان صاحب کی, آپ کی جماعت کا موقف میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. بات یہ ہے کہ یہ انٹریکشن جو انٹرنیشنل لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, وہ پاکستان بھی آتے ہیں, ہم بھی باہر جاتے ہیں, یہ کانسٹنٹ انٹریکشن ہے. یہ ساری سیاسی جماعتیں کرتی ہیں. میں جب ایک اور جماعت میں تھا وہاں پر بھی ہوتا تھا, یہ ہوتا ہے. سر اس بات پہ تو میں آپ سے ایگری کر رہی ہوں. میں تو کہہ رہی ہوں دوسروں کو الزام دینے پہ آپ لوگ کوئی کریکٹ تو کرے نا, کہیں کہ ہم اس وقت غلط کر رہے تھے. ہم لوگوں کو جو الزام دے رہے تھے وہ غلط بات تھی. پارٹی کوئی اپنا موقف جو غلطی کرتے اس کو صحیح تو کرے نا. اگر کوئی اس وقت سازش کر رہا تھا ہمارے خلاف تو یہ کہنا کہ وہ سازش کر رہا ہے بالکل صحیح بات ہے, کہنا چاہیے. اگر کوئی سازش کر رہا تھا, یہ کہہ رہا ہے کہ وہ کسی اور کے ساتھ سازش کر رہا ہے یا کوئی مل کے کر رہا ہے, میں تو آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہمارے ساتھ خلاف سازش ہوئی تھی. ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی ایک سازش تھی. صحیح. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں ایسی, لیکن اس کو ایک ایشو بنانا مجھے تو بڑا مذاق خیز لگا کہ یہ جو آڈیو اس طرح پیش کی گئی جیسے پتہ نہیں کون سی ریولیوشن آ گئی ہے. ایک آخری نقطہ آپ سے وے فارورڈ کی آپ بات کر رہے تھے, کب تک آپ کو لگتا ہے یا کس صورتحال میں حالات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پی ٹی آئی کے تعلقات کیسے درست ہو سکتے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ درست ہوئے بغیر بھی معاملات چل رہے ہیں؟
نہیں ہم بالکل، میرا خیال ہے کہ اس کو ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ سارے اداروں کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہوں. وی آر اے گورنمنٹ ان ویٹنگ. ہم سب کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ جو پولیٹیکل فورسز ہیں وہ بیٹھ کے آپس میں گفتگو کریں، ڈیٹ طے کریں، الیکشن کی طرف جائیں. یہ ساری دنیا میں ہوتا ہے. جب بحران آتے ہیں تو الیکشن ڈیموکریٹک کنٹریز کے اندر ایک بحران کو حل کرنے کا طریقہ ہے اور اس کو فیئر اینڈ فری ہونا چاہیے تاکہ بعد میں کوئی یہ نہ کہے کہ یہ صحیح نہیں ہوا. بالکل ٹھیک ہے. اس لیے مل جل کے کرنا چاہیے. تھینک یو شفقت صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے. پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما سابق وفاقی وزیر شفقت محمود صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. پارٹی کا موقف انہوں نے پیش کیا اور ان کا خیال ہے کہ تمام اداروں کو اور تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کے اس مسئلے کا اور بحران کا حل نکالنا پڑے گا. اہم نقطہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں پاکستان کی سب سے مقبول جماعت کے اوپر پابندی لگانا، ان کو دیوار سے لگانا پاکستان کے حالات کو مزید خراب کر سکتا ہے. لہٰذا اس طرح کے کسی اقدام کو کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. پاکستان کی سیاست میں آج ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. بالخصوص اگر کراچی کے میئر کی بات کی جائے تو بہت عرصے سے یہ معاملہ بھی ایک ڈیڈ لاک کا شکار تھا اور پاکستان تحریک انصاف نے جماعت اسلامی کی حمایت کا اعلان کیا ہے، جس کے بعد یہ امکانات بڑے واضح ہو گئے ہیں کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ اپنا میئر بنا سکے گی اور ڈپٹی میئر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب. حافظ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حافظ صاحب یہ ایک کیسے آپ اس کو دیکھتے ہیں؟ یہ ایک بڑا بریک تھرو ہے کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی آپ کے پاس آئی تھی اور ابھی ذرائع کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ دوبارہ بھی آپ سے بات کریں گے اور سب سے زیادہ نشستیں ان کی ہیں اور ان کا موقف یہ ہے کہ جو پہلے نمبر پہ جماعت ہے اس کو چھوڑ کے تیسرے اور دوسرے نمبر کی جماعت اگر آ کے حکومت یا میئر بنائے گی تو یہ کوئی بہت فیئر بات نہیں ہوگی. نہیں، ان کو جو چاہیں وہ کہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اگر وہ واقعی پہلے نمبر کی جماعت ہوتے تو پھر تو بات کی جا سکتی تھی. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے اپنی اس پوزیشن سے یعنی جو جن کی پوزیشن ہے اس کو بڑھانے کے لیے جو مینز استعمال کیے، قبضے کیے، نتیجے تبدیل کیے، ریکاؤنٹنگ میں یو سیز کو انہوں نے ان سے چھینا اور پھر جو ضمنی انتخاب میں تو بدترین قسم سے قبضے کیے، دھاندلی کی، لوگوں کو مارا پیٹا، پولنگ ایجنٹس کو نکلوایا، پولیس کو استعمال کیا. تو اس طرح وہ اپنی اکثریت کہہ رہے ہیں تو بھائی ایسی اکثریت تو تسلیم نہیں کی جا سکتی نا. اب آ جائیے اس بات پر کہ وہ کس بنیاد پر کہتے ہیں کہ ان کی اکثریت ہے کہ صرف نمبر کو انہوں نے زبردستی بڑھا لیا تو وہ نمبر ان کے زیادہ ہو گئے. آپ ووٹس دیکھ لیجئے، اس سب کے باوجود، اس ساری حکومتی طاقت کے باوجود ووٹس میں جماعت اسلامی نمبر 1 ہے، سیکنڈ پر پی ٹی آئی ہے اور تھرڈ پر پاکستان پیپلز تو اب آپ یہ فیصلہ کر چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جو حمایت کا اعلان ہے اس کو آپ نے تسلیم کرتے ہوئے فیصلہ کر لیا اتحاد کا، یا ابھی یہ صرف ان کی طرف سے اعلان ہے اور آپ نے اپنا جو پالیسی بیان ہے جماعت اسلامی نے وہ بھی دینا ہے؟ نہیں، میرے خیال ہے کہ انہوں نے حمایت کا اعلان کیا ہے، ہم اس کو ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں اور ہماری ان سے بات چیت ہوئی بھی ہے اور انشاءاللہ ہم مل کر چلیں گے اور اللہ نے چاہا تو ہم میئر بنائیں گے. اب پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ ایسے جو حالات ہیں جس میں ان کو بہت واضح طور پر پتہ چل گیا ہے کہ جماعت اسلامی کے نمبر بھی زیادہ ہیں، تو ٹھیک ہے، وہ اچھا جیسچر دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی حمایت کر دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن اب تو ظاہر سی بات ہے کہ جماعت اسلامی کا میئر بنے گا اور پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر بنے گا اور انشاءاللہ ہم پی ٹی آئی کے جو دوست ہیں ان کے ساتھ آگے کی چیزیں بھی طے کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ جو اس وقت پی ٹی آئی میں سیاسی ایک بحران ہے جس میں بہت سارے لوگ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ رہے ہیں اور ایک جماعت ایک دباؤ کا شکار بھی ہے، وہ تسلیم نہیں کرتے کہ دباؤ ہے، لیکن اگر آپ اس کا تجزیہ کریں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ جماعت کے اوپر ایک پریشر ہے. یہ صورتحال تو آپ کے اس اتحاد کو کسی طرح سے متاثر نہیں کرے گی؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی یا حکومت سندھ تو یہ کوشش کر رہی ہے کہ اس صورتحال کا فائدہ اٹھائیں اور انہوں نے بہت زیادہ ڈرایا دھمکایا ہوا ہے، پولیس کو استعمال کر رہے ہیں، لوگوں کو پکڑ رہے ہیں، اگر لوگ نہیں ملتے ان کے گھر والوں کو پکڑ رہے ہیں، ان کی وفاداریاں تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو نہیں مانتا ہے اس کو جیل میں ڈال رہے ہیں اور دھمکیاں بھی دے رہے ہیں. تو یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے ہم نے الیکشن کمیشن کو ایک خط لکھا ہے
کہ یہ جو ابھی اس وقت ریزرو سیٹوں کا پروسیس ہے، اس ریزرو سیٹوں کے پروسیس کو چند دنوں کے لیے آگے کیا جائے اور صورتحال کو نارمل کیا جائے، اور الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایسا ماحول فراہم کرے جس میں لوگ آزادانہ اپنی رائے کا اظہار کریں. اور ہم اس کے لیے کورٹ بھی جا سکتے ہیں. پی ٹی آئی نے تو کورٹ میں پٹیشن بھی فائل کی ہے، لیکن جہاں تک اس کا تعلق ہے کہ لوگ وفاداریاں بدل رہے ہیں، تو آپ بھی جانتے ہیں کہ اس ملک میں جو لوگ وفاداریاں بدل رہے ہوتے ہیں اس طرح سے دھڑ دھڑ کر کے، وہ کوئی خود سے لوگوں کے فیصلے نہیں ہوتے، بلکہ حالات کا جبر ہوتا ہے. اور اس جبر میں لوگ اپنی جان بچانے کے لیے یا کچھ لوگ اپنی مراعات حاصل کرنے کے لیے یہ کام کرتے ہیں، لیکن یہ کسی بھی لحاظ سے ملک کے مستقبل کے لیے اچھا تو نہیں ہوتا. تو ناصر علی شاہ صاحب نے ابھی کچھ دیر پہلے ایک بار پھر دعویٰ کیا کہ ہم نے جو کہا تھا کہ جیالہ ہوگا میئر، ہم ابھی بھی اس دعوے پر پورے کھڑے ہیں اور وہ دعویٰ پورا بھی ہوگا. تو کیا کوئی آپ کو لگتا ہے کہ میئر کی سیٹ جماعت اسلامی کو دیے بغیر کوئی امکان نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کوئی گفتگو کر سکیں، مطلب وہ دروازہ بند ہے؟ دیکھیں اب وہ کیسے جیالہ لائیں گے؟ پہلا سوال تو ان سے اب یہ کرنے کا ہے. ابھی سوال ہم سے لوگ ہم سے پوچھتے تھے آپ کیسے میئر بنائیں گے، جب میں بار بار کہتے تھے کہ میئر تو جماعت اسلامی کا ہوگا. تو اب اس کا جواب تو واضح ہو گیا نا کہ اس طرح بنائیں گے. جماعت اسلامی کے سب کچھ کے باوجود بھی جو نمبرز ہیں، ان نمبرز میں جب پی ٹی آئی کے نمبرز ملتے ہیں تو ہم اکثریتی پارٹی ہیں، اور پیپلز پارٹی کو یہ اکثریت اس وقت بھی سب کچھ کرنے کے باوجود حاصل نہیں ہے. اب اگر وہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم بنائیں گے، اس کا مطلب ہے کہ وہ ساتھ ہی اسی جملے میں یہ بات شامل ہے، کہیں یا نہ کہیں، کہ ہم خریدیں گے، ہم جو ہے وہ دھاندلی کریں گے، ہم لوگوں کی وفاداریاں بدلیں گے، ہم انسانوں کی منڈی لگائیں گے، ہم ہارس ٹریڈنگ کریں گے، ہم فلور کراسنگ کریں گے. یہ سب اسی میں جملے میں شامل ہیں نا. تو اگر وہ یہ سب کریں گے تو اس طرح تو وہ 500 لوگوں کو خرید لیں، 1000 لوگوں کو خرید لیں. نہ اس کا نام جمہوریت ہے، نہ الیکشن ہے، نہ حکومت ہے، نہ ریاست ہے. تو ریاست اور حکومت کے لیے سوالیہ نشان ہے نا جمہوریت کے لیے کہ بھائی ایک آدمی کھلم کھلا اعلان کر رہا ہے اکثریت مجھے حاصل نہیں ہے، لیکن انسانوں کی منڈی لگا کے میں جیت جاؤں گا. تو بھائی آپ طاقت کے ذریعے تو سب کچھ کر سکتے ہیں نا. تو اگر یہی کرنا ہے تو پھر یہ مذاق کرنے کی کیا ضرورت ہے الیکشن کا؟ بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو حافظ نعیم الرحمان صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے. جی پاکستان میں ظاہر ہے کراچی کا جو معاملہ ہے بلدیاتی انتخابات کا، وہاں پہ بڑے عرصے سے ایک ڈیڈ لاک ہے. دیکھتے ہیں اب اس اعلان کے بعد یہ ڈیڈ لاک ختم ہوتا ہے یا نہیں. پروگرام سے آج کے لیے اتنا. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.